عدل اور انصاف کے حوالے سے ایک بڑا ہی خوبصورت حدیث ہے، ایک واقعہ ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، کہ ایک عورت اپنے دو بچوں کو لے کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں آئی. اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے ان کو 3 کھجوریں دیں، اس ماں کو جس کے 2 بچے تھے. جب انہوں نے کھجوریں دیں تو اس ماں نے ایک کھجور اپنے ایک بچے کو دی اور دوسری کھجور اپنے دوسرے بچے کو دی، اور جو ایک کھجور تھی وہ انہوں نے آدھی آدھی کر کے ان دونوں بچوں کے اندر بانٹ دی. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سارا معاشرہ دیکھا تو مسکرائے اور مسکرا کے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے عدل اور انصاف کی وجہ سے اس پر جنت جو ہے وہ واجب کر دی ہے. ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ ہمارے فیملیز میں، گھروں میں بچوں کے درمیان جو ہے وہ کافی ہم ڈفرینس کرتے ہیں، فیوریٹزم کرتے ہیں. ایون اسکول میں جو ٹیچرز ہوتی ہیں وہ اپنے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کے بیچ میں فیوریٹزم کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ، آپ کا پسند ناپسند ایک طرف، مگر اللہ کا اصول اور اللہ کی پسندیدہ چیز یہ ہے کہ کسی بھی لحاظ سے، کسی بھی لیول کے اوپر، کسی بھی کیٹیگری میں ہم لوگوں کے ساتھ عدل اور انصاف کریں. اینڈ آئی تھنک دیٹس دا بیسٹ تھنگ وی کین ڈو ٹو میک آر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہیپی.